مناجات بھی ہے، منقبت بھی ہے، دعا بھی ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. سیدہ طاہرہ راضیہ مرضیہ، مل کے پڑھے. سیدہ طاہرہ راضیہ مرضیہ، بلند آواز میں. سیدہ طاہرہ راضیہ ہر ایک ماتمی کے لبوں پر دعا ہے، در سیدہ پر، در سیدہ پر، ہر ایک ماتمی کے لبوں پر دعا ہے، در سیدہ پر، در سیدہ پر، وہ جو مانگتے ہیں انہیں مل رہا ہے، در سیدہ پر، در سیدہ پر. سیدہ طاہرہ راضیہ ادب اور تعظیم کی حد ہے، دیکھو یہ فیضا سے سن لو زمانے کے لوگوں، کہ جبریل بھی سر جھکائے کھڑا ہے، در سیدہ پر، در سیدہ پر. سیدہ بلند آواز میں، طاہرہ راضیہ وہی کلمہ حق ہمیں بھی ہے پڑھنا، ہے ایک نور مولا علی اور زہرا، ستارے نے آ کر یہ کلمہ پڑھا ہے، در سیدہ پر، در سیدہ پر. سیدہ طاہرہ راضیہ کبھی بھی نہ دنیا کے آگے جھکے گا، یہ اونچا رہے گا، اٹھا ہی رہے گا، یہ سر میں نے جب سے جھکایا ہوا ہے، در سیدہ پر، در سیدہ پر. سیدہ طاہرہ راضیہ یہ در ہی تو علم و سخاوت کا در ہے، بڑا معتبر ہے یہ سب کو خبر ہے، جو مانگا تھا رب سے، جو مانگا تھا رب سے ہمیں وہ ملا ہے، در سیدہ پر، در سیدہ پر. سیدہ طاہرہ راضیہ اور فرشتہ جو دنیا کو دیتا ہے روٹی، قسم سیدہ کی، قسم مرتضیٰ کی، وہ اپنے لیے روٹی لینے چلا ہے، در سیدہ پر، در سیدہ پر. سیدہ بلند آواز میں، سیدہ طاہرہ راضیہ
اور مقطع پیش کر رہا ہوں. کریم ارسلان آزمی سر اٹھاؤ, نہ تم خوف کھاؤ, زمانے سے کہہ دو آزادار ہے, اپنا رتبہ بڑا ہے درِ سیدہ پر, درِ سیدہ پر. سیدہ طاہرہ راضیہ مرد, ہر ایک ماتمی کے لبوں پر دعا ہے درِ سیدہ پر, درِ سیدہ پر. بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات.